अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं नवीद अख्तर हाशमी। जैसा कि ज़ौक टीवी पर हमारी काम की बात जारी है, तो आज मैं किस्त नंबर 65 लेके हाजिर हूँ। एक लाइन में इंट्रोडक्शन देता चलूँगा कि काम की बात है क्या। काम की बात वही है जो कोई अच्छी बात हमने कहीं से पढ़ी, किसी से सुनी, या वो हमारे एक्सपीरियंस से गुजरी, या कहीं से भी हमें मिली और हमने सोचा कि इसने हमें ज़िंदगी में कुछ सबक दिया है। मैं ये बातें ट्रांसफ़र कर रहा हूँ आप लोगों में, ताकि ये ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ नॉलेज है बेसिकली काम की बात, ताकि इन तमाम बातों को एक ही चैनल पर एक ही सीरियल के ज़रिए आपके ज़रिए आप तक पहुंचा सकूं, जिससे हम कुछ लर्न कर सकें। तो आज की काम की बात जो सी है, ये मैं बताना चाहता हूँ कि ये भी एक बादशाह का वाक़या है। बादशाहों के वाक़े से ज़्यादा मॉरल स्टोरीज़ बनाई जाती हैं, इसलिए कि उसमें बहुत ज़्यादा ज़िंदगी के असूल सिखाए गए हैं। खैर एनी हो, ये एक बादशाह की कहानी है कि एक दफ़ा एक बादशाह ने शहर का विज़िट किया। देखा तो लोग बड़े मुतमिन, लोग जो उनसे जो गरीब है वो भी बड़े खुशहाल सोए हुए हैं। देखा रात को लोग तसल्ली से सोए हुए, कोई शोर शराबा नहीं, लोग पुरसकून सोए हुए जी, कोई परेशानी नहीं, कोई बात नहीं। जबकि गरीब झुग्गियों में भी जो लोग लेटे हुए हैं वो भी सुकून से सोए और खराटे मार रहे हैं। तो बादशाह बड़ा हैरान हुआ। बादशाह ने वज़ीर को साथ लेके निकला हुआ था विज़िट करने के लिए, रात को लोगों का हालात मालूम करने के लिए। तो उसने देखा कि वज़ीर से पूछा कि ये लोग ऐसे मुतमिन कैसे सोए हुए हैं। मैं इतनी बड़ी सल्तनत का मालिक हूँ, मगर फिर भी मुझे इतनी सुकून की नींद नहीं आती जितनी सुकून से ये लोग सोए हुए हैं। तो ये गरीब लोग इतने सुकून से कैसे सो जाते हैं। तो वज़ीर ने कहा कि बादशाह सलामत, इसके लिए हमें एक अमल से गुजरना पड़ेगा, एक प्रैक्टिकली मिसाल से गुजरना पड़ेगा, फिर इस बात की मैं ज़्यादा वजाहत अच्छी कर सकता हूँ। उसने कहा जी करो। उसने कहा बादशाह सलामत, सुबह आपने कोई खादम को किसी अच्छी बात पे आपने उसको इनाम देना है, ठीक है। तो आपने ना उसको इनाम देना, 100 दिनार का इनाम देना, ठीक है। और फिर हम देखेंगे कि वो 100 दिनार लेके क्या करता है। बादशाह ने कहा चलो ठीक है। सुबह कोई बात हुई, खादम ने कोई अच्छा काम किया, सुबह जो भी उसने कपड़े अच्छे प्रेस करके दे दिए फ़र्ज़ करें, या उसने खाना अच्छा खिला दिया, उसने कहा तुम्हें 100 दिनार इनाम दिया जाता है। तो अब वज़ीर ने कहा कि बादशाह सलामत, अब हमने क्या करना है कि इसको चेक करना है। बादशाह ने कहा जी कैसे चेक करना है। बादशाह ने कहा एक लें, ऐसा करें, एक बॉक्स लें और उस बॉक्स में 99 दिनार डाल दें। 99 दिनार डाल डाल के दिनार, तो हमने इसको रात को देने हैं, शाम को देने हैं, ठीक है। तो शाम को जब वसूल करेगा उसके बाद हम रात को देखेंगे कि इनकी रात कैसी गुजरती है। बादशाह ने कहा चलो ठीक है। बादशाह उसके साथ चला गया। खादम को 100 दिनार वाला जो बॉक्स था वो दिया गया, उसमें थे 99 दिनार। बॉक्स जो सा वो दरवाजे में रख दिया गया। दरवाज़ा खोला तो उन्होंने कहा जी ये जो दिनार पड़े, ये बॉक्स पड़ा है, इसमें जो से आपका इनाम बादशाह ने भेजा है। अब बादशाह और वज़ीर छुप के सारा मामला देख रहे थे। अब वो जो खादम था वो बॉक्स लेके अंदर गया। अंदर जाके उसने बॉक्स खोला, बीवी को बच्चों को साथ लिया, दिनार गिनने शुरू कर दिए। जब दिनार गिने तो 99 थे। तो उस खादम ने समझा कि एक दिनार जो सा है वो कहीं गिर गया, दरवाजे में गिर गया, ये क्या हो गया। वो जो सा वो उसने अपने बीवी बच्चों को साथ लिया और उसने वो गली जो सी थी, सारा दरवाज़ा, गली, घर, हर चीज़ उन्होंने ढूंढना शुरू कर दिया। सारी रात वो एक बच्चों पे रोब डालता रहा, बीवी को गालियां देता रहा कि तुम्हें ढूंढना नहीं आ रहा, जल्दी नज़र से देखो, ठीक है, लालटेन लेके आओ, कुछ भी लेके आओ, आग जलाओ, ढूंढो दिनार कहाँ चला गया हमारा। वो सारी रात यानी परेशानी से वो गुजरते रहे। अब बादशाह और वजीर सारा वाक़या देख रहे थे। बादशाह देखता रहा। बादशाह ने कहा ये क्या मसला है। उस बादशाह ने कहा, वजीर ने कहा कि जी मैं सुबह सारी बात खोल दूंगा, मगर अभी आप सिर्फ ऑब्जर्व करें कि हो क्या रहा है। तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि सारे जो से थे वो रात परेशान रहे, एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहे, बच्चों को भी एक दो थप्पड़ पड़ गए कि वो एक दिनार गया तो गया कहाँ। तो कभी वो कहता कि अंधेरे की वजह से, बीवी से कहता कहीं तुमने गायब कर दिया, कभी कहता किसी बच्चे ने गायब कर दिया। आखिर मुझे तो बादशाह ने पूरे 100 के 100 दिनार दिए थे, आखिर एक दिनार कहाँ चला गया। वो एक दिनार के लिए लड़ते रहे, लड़ते रहे, लड़ते रहे, हत्ता कि सारी रात जागते गुजरी। बादशाह भी जो सा था वो रात को जागता रहा, जागता रहा, जागता रहा। जब देखा कि इनकी लड़ाई खत्म नहीं हो रही, वजीर ने देखा 3-4 घंटे गुजारने के बाद वजीर ने कहा आओ बादशाह सलामत चलते हैं। बादशाह घर आ गया। उसने वजीर से पूछा कि ये सारा कुछ तुमने मुझे क्यों दिखाया। उसने कहा बादशाह साहब सुबह सारी बात क्लियर कर दूंगा, मगर अभी आप एक दफ़ा जो सा घर चले। घर जाके बादशाह सलामत घर जाके रेस्ट किया, वजीर ने भी रेस्ट किया। सुबह उन्होंने बुलाया, दरबार लगाया जब बादशाह ने, तो वो वजीर आ गया। बादशाह ने पूछा आप बताओ क्या हुआ। उसने कहा जी उस खादम को बुलाया जाए।
اس خادم کو بلایا تو دیکھا اس کی ساری رات جاگ جاگ کے اس کی آنکھوں میں لالی آئی ہوئی تھی، نیند سے اس کا برا حال تھا، مگر اس سے کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا تھا صحیح، ٹھیک ہے، تو پریشانی میں اس کی یعنی کہ نا حالت بری ہوئی تھی، اور چہرے پہ صاف پتہ چل رہا تھا کہ بہت زیادہ کوئی پریشانی ہے۔ تو وزیر نے کہا کہ تم اتنا پریشان کیوں ہو؟ بادشاہ کے سامنے اس نے پوچھا خادم کو، تم پریشان کیوں، کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ اس نے کہا جی بادشاہ سلامت، آپ نے مجھے 100 دینار کا انعام دیا تھا، مگر میں نے جب گھر جا کے دیکھا گنا تو ایک دینار غائب ہو گیا، پتہ نہیں میری بیوی نے اٹھا لیا، میرے بچوں نے غائب کر دیا، یا کہیں ہم سے گر گیا، ہم تو ساری رات اسے ہی ڈھونڈتے رہے۔ وزیر نے کہا بس ٹھیک ہے، تمہیں 99 دینار ہی ملے تھے، 1 دینار کم ہے، وہ یہ لو اور چلے جاؤ۔ وہ 1 دینار اس کو دیا اور اسے کہا خادم کو کہا کہ چلے جاؤ۔ خادم وہاں سے چلا گیا۔ بادشاہ سے اس نے کہا بادشاہ سلامت اب کچھ سمجھ آئی؟ اس نے کہا کیا؟ اس نے کہا ہم جون سی ہے نا اللہ تعالیٰ اس بندے کو 99 ملا تو انعام ہی تھا نا، اس کو 99 دینار نظر نہیں آئے، یہ 1 دینار کے لیے ساری رات جون سا ہے نا یہ لڑتا رہا، جھگڑتا رہا، بیوی سے لڑا، بچوں کو مارا، ساری رات اس نے پریشانی سے گزاری، اور ساری رات یہ لڑتے جھگڑتے ہوئے انہوں نے 99 دینار کا شکریہ ادا نہیں کیا، اللہ سے شکر ادا نہیں کیا کہ ہمیں اتنا بڑا انعام ملا۔ تو بادشاہ اسلام جن لوگوں کو نیند نہیں نہ آتی وہ ایکچولی وہ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے، وہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتے، اس لیے وہ بے چین رہتے ہیں۔ اگر آپ کے دل میں بے چینی ہے نا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی چیز کی تلاش میں ہیں، اور اگر آپ مطمئن ہو جائیں کہ جو کچھ مجھے ملنا ہے وہ مل کے ہی رہنا ہے، تو پھر آپ مطمئن ہو کے سکون سے سو سکتے ہیں۔ یہ غریب لوگ جو سوئے ہوتے ہیں نا مطمئن ہو کے، اس لیے سوئے ہوتے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ جو ہم نے کمانا تھا کما لیا، اب ہم نے صبح نئے رزق کی تلاش میں نکلنا ہے، نیا کرنا ہے، اس لیے یہ مطمئن ہو کے سو جاتے ہیں۔ مگر بادشاہ سلامت آپ کے پاس کروڑوں اربوں روپیہ ہے، مگر پھر بھی آپ کے دل میں ہے کہ میں کسی ملک پہ حملہ کر کے اس کو بھی متی کر دوں، کبھی اس پہ حملہ کر دوں، کبھی اس پہ حملہ کر دوں، یا اس کو ٹیکس لگا دوں، اس لیے آپ بے چین رہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو اتنی زیادہ نعمتیں دی ہیں، اگر آپ ان کا شکر ادا کر کے سو جائیں تو آپ کو بڑی پرسکون نیند آ سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو میرے دوستو اس کہانی کا مقصد صرف کیا تھا کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم بے چین رہتے ہیں، اگلے سے اگلے مار میں تلاش رہتے ہیں، جو پہلے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے نا اس کا شکریہ ادا کر کے ہمیں سونا چاہیے، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ یقین کریں اتنی نعمتیں ہمیں میسر ہیں، ہم اس دور میں کہتے ہیں نا کہ پرانا دور اچھا تھا، دور ہر کوئی اچھا ہوتا ہے، ہر دور میں اللہ تعالیٰ نے پرفارم کرنے کا موقع دیا۔ سوچے وہ دور مٹی کا تھا، کچے گھر تھے، آج ہم اچھے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، گھروں میں لوگوں کے اے سی لگے ہوئے ہیں، ہمارے پاس گاڑیاں ہیں، بائکس ہیں، موٹر سائیکل ہیں، ٹھیک ہے۔ آج کا دور کتنا اچھا ہے، اس کے باوجود پھر بھی ہم بھاگ دوڑ میں لگے ہوئے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ انسان کو کوشش نہیں کرنی چاہیے، انسان کو اسٹرگل نہیں کرنی چاہیے، سب کچھ کرنا چاہیے، مگر ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ شکر ادا جو اللہ تعالیٰ کا کرتا ہے نا وہ پرسکون بھی رہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ خود بخود اس کے لیے رستے بھی دیتا ہے، اور اس کے لیے اور نئے سے نئے یعنی کہ وسیلے بنتے جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور اللہ تعالیٰ یقین کریں جب آپ کسی کا یعنی کہ نا آپ دوسروں کے مار ماریں گے نا تو اس کا ہوگا کیا، آپ بے چین ہو جائیں گے۔ آخر کتنی دیر کوئی کسی کا کھا سکتا ہے، کتنی دیر آپ کسی کے ساتھ دھوکہ بازی کر سکتے ہیں، کتنی دیر آپ کسی کا حق کھا سکتے ہیں، کتنی دیر آپ کسی کے ساتھ ظلم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا انجام اینڈ پہ کیا ہوگا، جو بھی آپ نے کیا ہوگا آخر وہ آپ پہ ضمیر پہ بوجھ بنتا جائے گا، بوجھ بنتا جائے گا، بوجھ بنتا جائے گا۔ آخر آپ نے بوڑھے ہونا ہے، آخر آپ نے کمزور ہونا ہے، تو پھر آپ سوچیں گے کہ یہ میں نے کر کیا دیا، ٹھیک ہے۔ پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں رہے گا، پھر آپ توبہ توبہ کرتے رہیں گے، مگر توبہ بھی اس چیز کی قبول ہونی ہے۔ اگر ہم نے اللہ تعالیٰ کی نماز نہیں پڑھی تو اللہ کو اختیار ہے معاف کرنے کا، تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ مگر اگر ہم نے کسی انسان کے ساتھ ظلم کیا ہے، کسی بنی نوح یعنی کسی انسان کے ساتھ ظلم کیا ہے، تو انسان کا وہ اللہ تعالیٰ نے معاف نہیں کرنا، وہ اس انسان نے معاف کرنا ہے۔ تو کسی انسان کے ساتھ زیادتی نہ کریں، اللہ تعالیٰ تو ہر طرف معاف کرنے والا ہے، 17 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، مگر کسی انسان کے ساتھ زیادتی کی آپ نے اور وہ اس دنیا سے چلا گیا تو وہ آپ پہ بوجھ رہ جائے گا، اور اس کا بدلہ جو سا ہے وہ آپ کو قیامت والے دن دینا ہی پڑنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ چھوٹی سی سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی، تو پھر کہتا چلوں کہ اس چینل کو ریکمینڈ کیجیے اپنے اسٹوڈنٹس میں، کولیگز میں۔ کام کی بات ایک سیریل ہے ذوق ٹی وی کے اوپر، اور اس سیریل میں میں لے کے آ رہا ہوں تمام وہ باتیں جو ہماری زندگی کے اصول سیٹ کرنے میں ہماری مدد کریں گی، ہماری پازیٹیو تھنکنگ، ہماری لیڈرشپ، ہماری مینجمنٹ، اور ہماری سکلز کو امپروو کرنے میں، خاص طور پہ کمیونیکیشن سکلز کو امپروو کرنے میں کام آئیں گی۔ بہت بہت شکریہ۔ یہاں سے نوید اختر ہاشمی کو اجازت دیجیے جی، اللہ حافظ۔